बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। यदीरा डेविड ने एक दिलचस्प सवाल किया है। वो कहती हैं कि मुझे कुछ अरसे से अपनी शक्ल बुरी लगने लगी है, बदसूरत लगने लगी है, मुझे बताइए मैं क्या करूँ। ये मौजू बहुत अहम है, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। उससे पहले छोटे छोटे आपके कमेंट्स हैं, उनको ज़रा देख लें। सादिया कहती है सर मेहरबानी करके सास और नंदों से बातें करने का भी वीडियो बनाइए। बेटा बातें क्या करनी, उनके साथ बैठ के उनको बातें करने दिया करें। यू माइट बी अ गुड लिसनर, यू शुड बी अ गुड लिसनर। और उन्हें यही होता है हमारी सुने। वहाँ अपने अपनी अम्मा अब्बा की फजीलतें नहीं बयान करती, वो सुनना नहीं चाह रहे होते। वो अपने ख़ानदान की फजीलतें, अपने कारनामे बयान करना चाह रहे होते, वो सुन लिया करें। शमसी कहते हैं कि जो लड़के बाहर जाके अपने वालिदैन के हाथ से निकल जाते हैं उनका क्या करें। बेटा वो तो निकलेंगे, आपने खुद ही उनको घर से निकाला, पैसे उधार पकड़ के बचा के, और उनसे कहा जाओ बाहर जाके कमाओ, और फिर वहीं से वो लड़कियां ढूंढेंगे, वहीं रहेंगे, वो वापस क्यों आएंगे। तो जो आपने उनको टारगेट दिया था, लाइक कुछ ने कहा होता कि इतने पैसे भिजवाते रहना, वो पैसे भिजवाते रहेंगे। लेकिन अब आप उनसे ये तवक्को रखो कि आलने से बोट गिर जाए तो वापस नहीं जाया करता। हिफ्जा कहती सर इस पर ज़रूर वीडियो बनाइए कि डॉक्टर और नर्स के काम के वक्त क्या लिमिट्स होते हैं। मेरे बच्चे, लिमिट्स हमेशा लोगों के लिए एक्सेप्टेबल होने चाहिए, दोनों के लिए नहीं। अगर आप इस पर कुछ कहना चाहते हो तो ज़रूर कहिए, इसलिए कि डॉक्टर और नर्सेज लंबा अरसा वहाँ डे और नाइट के काम करते हैं, लंबी उनकी ड्यूटीज़ लगती हैं। आम तौर पे उन पर लोग एतराज़ नहीं उठाते, पर जब भी डॉक्टर साहब अपनी लिमिट क्रॉस करेंगे और नर्स अपनी लिमिट क्रॉस करेगी, ये लिमिट नोन है। जब भी डॉक्टर साहब अपने कैबिन की जगह किसी और कैबिन से बरामद होंगे, या नर्स किसी और कैबिन से बरामद होगी, या दोनों खुशगपियों में मसरूफ़ होंगे और उस लम्हे वो अटेंड नहीं कर रहे होंगे या अपना आराम नहीं कर रहे होंगे। कुछ चीज़ें हैं जो हर प्रोफेशन में नोन होती हैं, लिखी हुई ना भी हों तो भी सब जगह उनका इल्म होता है, और उनको डेविएट करने से आपकी इज़्ज़त, आपकी रिप्यूट और कभी कभी तो फिर नौकरी भी चली जाती है। सर जी क्या हाल है, ये सलमा है। और सर जी आपको इतनी सारी दुआएं लेना कैसा लगता है। मेरे बच्चे बहुत अच्छा लगता है, दुआएं लेते हुए कौन सा खर्च आता है, पर आपको बड़ी राहत मिलती है। अच्छा जी, अब आते हैं हम पावीरा डेविड के उस सवाल की तरफ जो उन्हें अपनी बदसूरती की तरफ सोचने पे मजबूर करता है। उम्र मैंने उनसे पूछी थी तो 31-32 साल है। 31-32 साल में जाके कोई बदसूरत नहीं बनता। अब लाइक इस उम्र में या इनको नर्स होना चाहिए, या किसी जगह रिसेप्शनिस्ट होना चाहिए, या कोई ब्यूटी पार्लर में भी काम कर सकती हैं। सो जो डिफरेंट प्रोफेशन में इस उम्र की ख़वातीन होती हैं, इसका मतलब है जहाँ भी काम कर रही होंगी इनके अंदर स्किल तो होगा। लोगों ने, वहाँ मुंतखब करने वालों ने इनकी बदसूरती जिसको ये कह रही हैं उन्होंने कंसिडर नहीं किया। सो इट्स अ फेक। जो इनका तस्वर है बदसूरती का, जो जेन्युइन लोग हैं जिन्होंने फ़ैसला करना है, उन्होंने तो उस पर बदसूरती को कंसिडर ही नहीं किया। वहाँ जॉब कर रही हैं, उनको इज़्ज़त मिल रही है, पैसे भी मिल रहे हैं, काम भी वो कर रही हैं। अब ये है कि बदसूरती आम तौर पे या तो कोई बंदा इल मैनर्ड हो, हम कहते हैं बहुत बदसूरत आदमी, से बात करनी नहीं आती, अपने आप को कैरी करना नहीं आता, या आपके पर्सनैलिटी में कुछ अनएथिकल चीज़ें शामिल हो जाए तो भी हम बदसूरत उसको करार देते हैं। अगर आपकी रूह पे बोझ पड़ा हुआ है तो इसका मतलब है आप कुछ लोगों को नापसंद हैं, कुछ लोगियों को, और वो मुसलसल आपके कानों में जहर उंडेलती हैं, या किसी से कहलवाती हैं या खुद कहती हैं, और आपने होले होले उनका यकीन करना शुरू कर दिया। ये सबसे बुरा है। तब आपके लिए जो बहुत अच्छा है वो ये है कि आप जब वीकेंड पे चर्च जाते हो तो वहाँ आंखें बंद करके, बिल्कुल पीछे बैठ के आंखें बंद करके अपनी जो प्रेयर टाइम है उसको बढ़ा दीजिए, चाहे 20 मिनट बढ़ाइए, और उसमें बिल्कुल दिल लगा के अपने गॉड से कहिए कि मेरे दिल में ये जो वहम है इसको निकाल दे। नंबर 1। दूसरा, एक जो एक्सरसाइज है वो बहुत अच्छी मानी जाती है, और वो ये कि आप वहीं चर्च में बैठ के ये करेंगे। जब आपकी प्रेयर ख़त्म हो जाए आप वहीं किसी बेंच पे बैठेंगे, आंखें बंद करेंगे, और यूँ आप हाथ वहाँ फैला के रखेंगे, और आप ये विजुलाइज करेंगे कि छत से वाइट रेज़ आ रही हैं आप पे,
اور آپ کے پورے بدن کو اور جہاں جہاں بیٹھے ہیں ان ریز نے آپ کو گھیر لیا ہے، اور اس ریز میں آپ کا چہرہ وائٹ ہو جائے گا، آپ کے کپڑے، آپ کا جسم، آپ کی روح، آپ اس کو جتنا آپ ان باتوں کو سن کے یقین کرتے ہیں، یہ تو آپ اپنی آنکھوں کے سامنے ریز کو آتا دیکھو گے۔ اچھا، یہ آپ اپنے گھر پہ بھی کر سکتے ہیں۔ جب بھی کسی برے رویے کا سامنا ہو، جب بھی ٹاکسک لوگوں کا سامنا ہو، تو پھر آپ اپنے گاڈ سے، اور جو مسلمز ہیں وہ اپنے اللہ سے مدد مانگیں، اور اس روشنی کو اتنے مضبوطی سے ویژولائز کریں کہ جیسے آپ کو وہ دھو دے، اور اس لمحے پھر اپنے رب سے دعا کیجئے کہ اللہ، میں تیرا بندہ اور میں تیری بندی، اور میں اس مشکل میں ہوں، تو پلیز مجھے اس بدصورتی کے خطرے سے، خوف سے، ڈر سے، اور یہ جو وہم میرے دل میں ڈال دیا ہے اسے نکال دے۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، جن کو بدصورتی کا خوف ہو، یا مصور ہو، یا مصور ہو، یا مصور ہو، اس کو اتنا ذکر کریں۔ پویرا، آپ اس کو ایک میڈیسن سمجھ کے، جیسے ہم انگریزوں کی اور امریکیوں کی جو ہے تجویز کردہ چیزیں ان کو میڈیسن سمجھ کے قبول کرتے ہیں، تو آپ بھی اس نام کو ایک بالکل میڈیسن سمجھ کے بار بار اس کا پڑھیے، پھر اپنے ہاتھوں پہ پھونک مار کے اپنے وجود پہ یوں کیجئے، انشاءاللہ کافی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگلی چیز جو آپ نے کرنا ہے، جو ٹاکسک لوگ ہیں، آپ کے ہمسائے، آپ کے ساتھ کام کرنے والے، جو بھی زہریلی باتیں کرتے ہیں، آپ ان کے ساتھ ڈسٹنس کر لیجئے۔ جو آپ کے کانوں میں اس طرح کی باتیں ڈالتے ہیں، وہ آپ کے نہ تو دوست ہو سکتے ہیں، نہ آپ کے عزیز ہو سکتے ہیں۔ اچھا، بیوٹی تھیراپی میں ایک بڑی مزے کی چیز ہے جو آسن ہے یوگا کا، اور نیٹ پہ آپ کو مل جائے گا۔ یہ آسان ہے لیکن آپ اس کو ذرا ترتیب سے کرتے جائیے۔ یہ سانس کا آسن ہے، کپل بھاتی اس کو کہتے ہیں، اور آپ اس کو فالو کیجئے اور ریگولر کرنا شروع کیجئے، انشاءاللہ اس کا بھی کافی سارا آپ کو فائدہ ہوگا۔ اچھا، آپ کے لیے جو لافنگ تھیراپی ہے وہ بھی مفید ہوگی، اور 3 قہوے ایسے ہیں جو آپ کو ضرور پینے چاہیے۔ یہ 20 سال سے کم عمر یا 20 سال سے زیادہ عمر میں جب بھی آپ کو اس طرح کا وہم ہونے لگے تو انہیں فلاور قہوہ کہتے ہیں۔ لائک اس میں جیسمین کا ہوتا ہے، روز کا ہوتا ہے، منٹ کا ہوتا ہے۔ یہ چھوٹا آپ کپ اسے بنائیں گے، اور صبح صبح تو یہ آپ کے لیے انشاءاللہ بہت یوزفل ہوگا۔ ایک بات اور یاد رکھیے گا، برے تھاٹ سے، سازشوں سے، اور جیسے بری چیزیں دیکھنے سے، برے خیال سوچنے سے، رات کو سونے سے پہلے ایٹ اینی کاسٹ آپ نے اپنے انگلیوں کو اور انگوٹھے کو ان کی آئلنگ کرنی ہے۔ اور اسی طور پہ جب آئلنگ کریں گے تو سونے سے پہلے آپ نے ان سارے وہموں سے نکل کر دعا کرنی ہے۔ چونکہ رات کو ہم سونے سے پہلے برش کرتے ہیں تو جو خوراک کے ذرے پھنسے ہوئے ہوتے ہیں وہ نکل جاتے ہیں، صبح جب اٹھتے ہیں تو منہ فریش ہوتا ہے، اس کے اندر وہ باس نہیں آ رہی ہوتی۔ تو جب ہم رات سوتے ہیں جن خیالوں کے ساتھ، وہ ہمارے ساتھ بڑے ہوتے ہیں، اور صبح جب اٹھتے ہیں تو وہی ہماری آنکھوں میں، وہی ہمارے خیالوں میں ہے۔ اللہ نے آپ کو بدصورت نہیں بنایا۔ میں نے آپ کی تصویریں دیکھی اور اس میں آپ کا چہرہ، آپ کے نقش نین ایک بالکل قبول صورت لڑکی کے ہیں۔ ہاں، آپ نے اپنے ماتھے کو تھوڑا زیادہ یہاں سے بڑا کر لیا ہے تو وہ تھوڑا لگا، باقی آپ کا چہرہ ٹھیک ہے۔ میک اپ کم کر دیجئے، میک اپ جتنا کم کر سکے، اور کریم کوئی نہیں آپ نے لگانی، ہلکا پھلکا آپ جیسے وہ لگاتے ہیں، ہلکا سا بیس لگا لیں اور یہاں چیکس پہ لگا لیں۔ باقی آپ کو اوور میک اپ یا کہیں ہلکی ولکی پارٹی والا میک اپ وہ کر لیا، زیادہ نہیں کرنا۔ لیکن اگر یہ بات آپ مسلسل اپنے آپ سے کہتے رہو گے کہ میں بدصورت ہوں، تو یقین مانیے آپ کا پورا جسم گواہی دینے لگ جائے گا کہ آپ بدصورت ہو گیا۔ بدصورتی چہرے میں نہیں ہوتی، بدصورتی خیالات میں ہوتی ہے، بدصورتی بدخواہی میں ہوتی ہے، بدصورتی بری عادتوں میں ہوتی ہے، بدصورتی بد کرداری میں ہوتی ہے، بدصورتی دھوکے میں ہوتی ہے، بدصورتی چیٹنگ میں ہوتی ہے، بدصورتی لوگوں کو نیچے گرانے میں ہوتی ہے۔ بدصورتی کبھی بھی رنگ سے جڑی ہوئی نہیں ہوتی۔ سانولا رنگ ہونا، کالا رنگ ہونا، ذرا باقیوں سے مختلف رنگ ہونا، یہ اللہ کا چوائس ہے۔ رنگ بدلنے سے اگر خوبصورت لوگ ہو جاتے تو وہ جو امریکی گلوکار تھا جس نے اربوں روپے لگا کے اپنے سارا رنگ بدل دیا تھا اور ڈاکٹر رکھے ہوئے تھے اور مرنا بھی نہیں چاہتا تھا، تو اس عالم میں مرا کہ ان کا چہرہ بھی بدصورتی سے بھر گیا تھا۔ یعنی جو مصنوعی طور پہ چیزوں کے ساتھ ہم چھیڑ خانی کرتے ہیں اس سے خوبصورت نہیں ہوتے،
بدصورتی عیاں ہو جاتی ہے۔ بس اپنے دل کو اطمینان دیجئے، اپنی روح کو اچھا خوبصورت بنائیے، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھیے بیٹھیے، اچھی چیزیں پڑھیے، اچھے کلمات کا ذکر کیجیے، اچھی خوراک کھائیے، اور لوگوں کو آپ سے فیض پہنچنا چاہیے۔ آخری چیز جو ہے، وہ لڑکی یا لڑکا جس کو مسکرانا آتا ہے، وہ لڑکی یا لڑکا جس کو لوگوں کا بھلا کرنا آتا ہے، وہ جو لوگوں کے لیے ہیلپ فل ہوتا ہے، وہ فرشتوں کی طرف جاتا ہے، بدصورت لوگوں کی طرف نہیں جاتا۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔